السلام علیکم ویورز، امید کرتا ہوں آپ تمام دوست ٹھیک ہوں گے۔ دوستو، آج میں آپ کے سامنے ایک نیا پروجیکٹ لانے والا ہوں اور اس کے متعلق بتانے والا ہوں کہ اس کو کس طرح سے استعمال کرنا ہے اور کس طرح سے آپ اس پروجیکٹ سے ارننگ کر سکتے ہیں۔ میں آپ کو لنک پرووائڈ کر دوں گا، لنک پرووائڈ کرنے کے بعد اسے یوز کیسے کرنا ہے اور اس کے متعلق کیا کیا چیزیں ہیں میں آپ کو مکمل اس ویڈیو میں بتانے والا ہوں۔ سب سے پہلے آپ نے یہاں اس کے سرکر پہ کلک کرنا ہے اور زیادہ سے زیادہ ٹیپ کرنا ہے۔ آپ جتنا زیادہ ٹیپ کرو گے اتنی زیادہ اس سے ارننگ حاصل کر لو گے۔ اور اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، یہ اس کے سمپل سے ٹاسک ہوتے ہیں، آپ نے پر ڈے وہ مشن کمپلیٹ کرنا ہے۔ آپ نے سب سے پہلے ڈیلی ریوارڈ پہ کلک کرنا ہے، تھوڑا سا نیچے کر کے ڈیلی ریوارڈ پہ کلک کریں گے تو اس طرح سے آپ کے پاس فیز آ جائے گا اور اس کے 25 لیول ہیں۔ اور آپ نے پر ڈے کیا جو اس کا کلک ہے، پر ڈے ون ڈے کا، اس طرح سے کلک کرنا ہے۔ آپ کو پہلے دن 50 ملیں گے، دوسرے دن 100 ملیں گے، اسی طرح بڑھتے جائیں گے۔ اس کے علاوہ آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے یہ میں آپ کو ویڈیو میں بتانے والا ہوں۔ کافی دوست میرے ساتھ ہیں جن کو پتہ نہیں ہوتا، بٹ وہ کوشش کرتے ہیں کہ ہم زیادہ سے زیادہ ارننگ کرنے۔ آپ نے ارن مور پہ کلک کرنا ہے اور اس کے بعد یہاں پہ ریفر کے قریب ایک مشن کا آپشن ہے، مشن پہ کلک کرنا ہے۔ مشن پہ کلک کرنے کے بعد آپ نے یہ تمام انسٹال بے بیس تمام جتنے چیزیں وہ کمپلیٹ کرنا ہے، اس کے فالو کرنا ہے ٹوٹلی۔ یہاں سے آپ کو ایک اچھی خاصی 200-300 آپ کو کوائن مل جائیں گے۔ تو اس کے بعد آپ نے نیکسٹ فیز میں کیا کرنا ہے، سٹور پہ کلک کرنا ہے۔ اگر آپ کو یہاں سے کوئی چیز ایسی نظر آ جائے جسے آپ کو سمجھ آ جائے، بٹ میں ابھی آپ کو اس فیز پہ نہیں لے جانا چاہتا کیونکہ آپ نئے ہیں، نئے بندے کے لیے مشکل ہوتا ہے۔ جو تھرڈ اس کا آپشن ہے، یہاں پہ سٹیک والی جگہ پہ کلک کرنا ہے۔ آپ کے پاس جتنے کوائن ہوں آپ نے یہاں سٹیک پہ لگانا ہے۔ میرے پاس 274 تھے، میں نے سٹیک پہ لگا دیے ہیں۔ مجھے ایک منتھ کے لیے بینیفٹ ملے گا، یعنی کہ ایک ایگو ہر 274 کے بدلے روزانہ کی بنیاد پہ ملے گا، تو یہ ایک بہت اچھا پروفٹ ہوتا ہے۔ آپ لوگوں نے زیادہ سے زیادہ اپنے پاس ان کو سٹیک کر لینا ہے، کیونکہ کچھ لوگ ویکلی کرتے ہیں، کچھ لوگ منتھلی کرتے ہیں۔ میں نے ان کو منتھلی سٹیک پہ لگا دیا ہے۔ تو ابھی آپ نے اس کو اس طرح سے کلک کرنا ہے اور اس کے بعد آپ نے نیکسٹ کیا کرنا ہے فیز میں، جو اس کو کنیکٹ ہے کہاں کرنا ہے، ٹون کیپر کے ساتھ اس سے کنیکٹ کر لیجئے۔ بہت آسانی سے ہوگا، زیادہ آپ کو زحمت نہیں کرنی پڑے گی۔ جسٹ آپ اوپر ٹون کنیکٹ کریں گے تو آپ کے پاس یہ ایزیلی سے ہو جائے گا۔ جسٹ تھوڑا سا نیٹ اگر سلو ہوگا تو تھوڑا ٹائم لگ جائے گا، اگر نیٹ آپ کا ٹھیک ہوگا تو یہ بہت آسانی سے اور بہت جلدی کنیکٹ ہو جاتا ہے، جیسا کہ اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں یہ کنیکٹ ہو رہا ہے۔ تو دوستو، یہ تھا آج کا جو ویڈیو میرا آپ لوگوں کے لیے، کیسے ورک کرنا ہے، کس طرح سے کنیکٹ کرنا ہے۔ جسٹ یہ نیٹ ورک کے ایشو ہیں، باقی کوئی نہیں ہے۔ تو یہ بہت اچھی ویڈیو میرے خیال سے بن چکی ہے آپ لوگوں کے لیے۔ آپ کو میں لنک پرووائڈ کر دیتا ہوں، آپ لنک سے جوائن کر لیجیے گا۔ تو دوستو، اسی طرح سے مجھے پیار محبت دیجیے، ویڈیو کو لائک اور کمنٹ کرتے رہیں، میں انشاءاللہ آپ کو اپڈیٹ دیتا رہوں گا۔ شکریہ، اللہ حافظ۔